نبادر صاحب والو مقام کے لیے صرف لفظ و بیان کا سہارا نہ لو شعر کہنا ہے اقبال اپنی جگہ نعت کہنے کو ہونے جگر چاہیے اب کرتا ہے رسالت امام میں گلہائے قیدت پیش کرنے کے لیے ملتمس کو حضرت علامہ مولانا ظفر اقبال قادری چلاوی صاحب کہ وہ آئیں برکہ رسالت امام میں گلہائے قیدت پیش کرنے کانے سے قبل نوڑا کار لگا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے تحقیق نعرے حیدری نعرے ختم نبوت مدینے
Yeah.